यहाँ पे जी आज के दिन का आगाज़ हो चुका था। मेरे ढेर सारे काम पड़े थे करने के लिए। जल्दी जल्दी ना मैंने सोचा पहले हांडी रख लूँ साथ, ताकि साथ ही ना मैं किचन साफ़ कर दूँगी और साथ ही मैं कर लूँगी बाकी के काम। हांडी को दम लगा के ना मैं छोटे मोटे और काम कर लेती होती। और आज मैंने करने भी जल्दी जल्दी थे, क्योंकि मेरी बेटी की अपॉइंटमेंट थी, मैंने उसे भी लेके जाना था और उसे लगने थे आज इंजेक्शन। और इंजेक्शन का ये उससे 2 लगने, और हो सकता है इससे उसे फीवर भी हो, तो इसलिए ना फिर मुश्किल हो जाती है आपके लिए अगर बच्चा रोए तो। फिर मुझे उसे टाइम देना था, इसलिए मैं जल्दी जल्दी पहले हांडी बना रही थी और साथ में के मैंने बाकी काम करने थे। आप मेरी हांडी साथ साथ बनते देखते जाए। अच्छा, मैंने नोट किया है पहले दौर में ये इंजेक्शन वगैरह तो नहीं होते थे ना, जब बड़ी हमारी जो माओं का दौर था या उससे पहले का दौर था, उसमें इंजेक्शन तो ये चीज़ें तो वैक्सीनेशन जो आजकल हम बच्चों को करवाते हैं, ये बच्चों के लिए ज़रूरी भी है। जैसे बीमारियां बढ़ती जा रही हैं, लेकिन पहले दौर में बीमारियां भी कम थी, कोई वैक्सीनेशन भी नहीं होती थी। इसके बावजूद भी ना लोग बड़े हेल्दी थे। उनकी एक्टिविटीज़, शायद वो खाते हेल्दी थे, सादा खाना खाते थे। हम आजकल ये जो पिज़्ज़े बर्गर और फास्ट फूड पे लग गए हैं ना, शायद इस वजह से भी। और मैंने ना मसाला जल्दी बनाना था, इसलिए मैंने ना पहले टमाटर की कोशिश किया इसके छिलके उतार दूँ। और मैंने नोट किया तब बीमारियां नहीं होती थी और लोगों की ज़िंदगी में सुकून भी होता था। अच्छा, पहले तो उस ज़माने में कभी सुना था किसी को डिप्रेशन भी हुआ है? आजकल तो हर दूसरा बंदा डिप्रेशन की गोली खा रहा है जी। किसी को एनजाइटी है, डिप्रेशन है, कोई ना कोई ऐसी चीज़ है। मतलब हर दूसरा बंदा ही कोई ना मेडिसिन ले रहा है। आजकल के बच्चों में ये इतना स्ट्रेस हो गया है कि बच्चे कहते हैं कि फ़लाँ बच्चे को बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेस की वजह से ये हुआ। यहाँ तो केयर होम, मेरी जॉब भी यहीं रही है और मैंने नोट भी किया, यंग बच्चे बहुत ज़्यादा आते हैं जिनको ये बताया जाता है कि इन्हें ओवर स्ट्रेस है। तो कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनमें ओवर गुस्सा और उनकी ऐसी, शायद वो इसी माहौल में पले बड़े होते हैं। मुझे समझ नहीं आ रही मैं अपनी बात को कैसे बयान करूं। और शायद हमारे घरों का माहौल भी ऐसा हो गया है, तनाव भरा माहौल। और मैं कहती हूँ जब भी आप फैमिलीज़ को कंटिन्यू रखें, अपनी फैमिलीज़ को चलाएं, तो कोशिश करें किसी की प्राइवेसी को टच ना करें, किसी को इतना तंग ना करें कि ये जैसी बीमारी मैंने नोटिस की है कि जैसे डिप्रेशन हो गया, ये छोटी मोटी टेंशन्स हो गई, ये अमूमन घरों की वजह से, घरों के माहौल की वजह से ही होती हैं। ये मोस्टली बंदों को ऐसा है कि हमने हर चीज़ को इतना सर पे सवार कर लिया है और लोग हर किसी से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि हम उसकी ज़िम्मेदारी हैं, लेकिन अगला बंदा हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। अच्छा, ये इन चीज़ों से ना थोड़ा निकलना चाहिए हमें। ये नहीं कि हमने इस्लाम को भी लेके ना इन चीज़ों को बहुत सर पे सवार कर लिया है कि नहीं जी, इस्लाम में फ़लाँ के हकूक़ हैं, फ़लाँ के हकूक़ हैं। इस्लाम में कहीं भी ना ऐसा भी नहीं है कि आप अपनी ज़ात पे जबर करें, ये भी एक बात बताई जाती है। आजकल तो लोग जो है ना, आपको ब्लैकमेल भी किया जाता है रिश्तों के मामलों में आपको। तो इसलिए ना हर किसी को थोड़ी स्पेस दें। रिश्तों में जितनी स्पेस होगी, आजकल तो सिस्टम भी ऐसा ही है और होनी भी चाहिए। रिश्तों में ना एक स्पेस होनी चाहिए, मतलब किसी को बाउंड्रीज़ को टच ना करें, आप किसी को इतना इरिटेट ना करें कि अगला बंदा अपसेट हो जाए। अच्छा, मैंने माएँ भी बहुत नोट की हैं, आजकल के ना बच्चे माँओं से बहुत दूर होते जा रहे हैं और माएँ भी, उन्हें टाइम चाहिए होता है, उनकी एज ऐसी होती है जैसे 50 की एज को चले जाते हैं, जो लोग 40 की एज के को चले जाते हैं, बच्चों की शादियाँ कर देते हैं। तो बच्चों को भी चाहिए कि वो माँओं को टाइम दें, माँ बाप को टाइम दें, बहन भाइयों को टाइम दें। ये बहुत ना क्वालिटी टाइम होता है जब आप अपनी फैमिलीज़ को टाइम देते। हर रिश्ते को निभाना सीखें, हर रिश्ते में बैलेंस करना सीखें, किसी के साथ ज़्यादती ना होने दें और माँ बाप के साथ भी टाइम स्पेंड करें। ये उनका आइडियल टाइम होता है जब आप उन्हें कुछ दे सकते हैं। वैसे तो माँ बाप ही सारी ज़िंदगी आपको कुछ देते ही आए हैं,
لیکن یہ ٹائم ان کا ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو دینا پڑتا ہے. یہاں پہ میں جلدی جلدی برتن واش کر رہی تھی اور ساتھ ساتھ میرے اپنے کام نا اچھے خاصے کھلے ہوئے تھے کہ مجھے اچھا میں کچن میں آتی ہوں تو میرا دھیان ہے اور کسی طرف پھر جاتا ہی نہیں ہے. یہ ڈپریشن دور کرنے کا نا یہ بھی ایک طریقہ ہے. ایک کام سے نکلتی ہوں، ایک کام کر کے میں فارغ ہوتی ہوں، دوسرا آگے کھڑا دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میں بھی ہوں، میں بھی رہ گیا. جہاں پہ میں نے کپڑے بھی نکالے جلدی جلدی، میں نے مشین بھی چلائی ہوئی تھی وہ بھی میں ساتھ ساتھ پھیلا رہی تھی تاکہ دھوپ اچھی تھی فوراً سے یہ نا کپڑے بھی سوکھ جائے اور میں پھر ایک ہی بار نا انہیں لے کے اوپر چلی جاؤں. اور آج نا میں وائس بہت لیٹ مشکل ہے میرے لیے مینیج کرنا کہ میں نے بیٹی کو سلایا پھر آئی میں وائس اوور میں نے نا آپ میری اپوائنٹمنٹ نا میرے ساتھ تماشا یہ ہوا کہ میں نے لاسٹ ٹائم میری اپوائنٹمنٹ کینسل کی. پہلے ایک اپوائنٹمنٹ میں نے ان سے بولا کہ میرے ہسبینڈ آؤٹ آف کنٹری ہیں اس ٹائم اور میں نہیں اٹینڈ کر پاؤں گی کیونکہ میں ڈرائیو بھی نہیں کر سکتی اور میں دوسری بیٹی اسکول جاتی ہے اور میں اور میرے لیے یہ بہت مشکل ہے میری بیٹی کا. اچھا انہوں نے کیا میری اپوائنٹمنٹ کینسل کی اور ایک ویک کے بعد نا اس کے بدلے میری 2 اپوائنٹمنٹ ڈال دی 2 دن کے اوپر، جو مجھے ٹیکسی کر کے جانا پڑا اور انہیں میں نے کال کی اور انہوں نے کینسل بھی نہیں کی کہ یہ بہت امپورٹنٹ اس کی جو ہے ویکسینیشن والی ہے اور دوسری بھی آپ کینسل نہیں کر سکتے، مور ڈیو نہیں کر سکتے، آپ اسے مور ڈیلے نہیں کر سکتے. پھر مجھے جانا پڑا اور اوپر سے میری بیٹی کے اسکول کی ٹائمنگ بھی سیم تھی، وہ بھی میں نے انہیں بتایا تو وہ کہتے ہیں آپ ایسا کریں کہ بچی کو نا جلدی پک کر لیجیے گا اسکول سے کیونکہ ہم اسے کینسل بھی نہیں کر سکتے اور نہ ہی ہم ٹائم بھی چینج کر سکتے ہیں. ایسی میری دوڑ لگی ہے یہ 2 دن اور پرسوں تک تو میرے ہسبینڈ نے آ جانا تھا. وہ گھر ہوں تو مجھے ٹینشن نہیں ہوتی لیکن ان دنوں نا میری صحیح بگدڑ مچی ہے میرے کاموں میں. پھر میں نے صبح آج کی ہے، پہلے بڑی بیٹی کو اسکول ڈراپ کی ہے، اس کے بعد میں نے فوراً سے ناشتہ بنایا. میں نے کوئی ریسٹ نہیں کی، رات کو بھی میں ٹھیک سے سو نہیں پائی، میں نے جلدی سے اپنے لیے ناشتہ بنایا. اس کے بعد میں نے ساتھ ہی ہانڈی رکھ دی اور ساتھ ہی میں نے کچن بھی ٹائڈی کرنا شروع کر دیا تھا تاکہ نا جلدی سے میرے سارے کام پہلے ہو جائیں. اگر میری بیٹی کو ویکسین لگے اسے پین ہو تو میں اسے ٹائم دے سکوں، پھر میرے پاس کوئی ایکسٹرا کام کرنے کے لیے نہ ہو کیونکہ بچہ جب رو رہا ہوتا ہے تو اسے نا پھر ماں چاہیے ہوتی ہے. تو مجھے خود بھی تھا کہ اسے پھر تکلیف ہوگی، پین ہوگی. حالانکہ میں نے اسے دی ہے پیراسیٹامول، اس طرح سے بہت زیادہ اسے شدید بخار نہیں ہونا تھا. ہو سکتا ہے کیونکہ آپ اسے ریگولر 4 گھنٹے کے بعد آپ بچے کو دیتے رہیں، کال پول ہو گئی یا بروفن ہو گئی وہ دیتے رہیں تو اس سے نا بچے کو پھر فیور نہیں ہوتا. میں بھی یہی امید کر رہی تھی کہ اسے فیور نہ ہو، اگر فیور ہو گیا تو میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گی. یہاں پہ جلدی جلدی میں نے نا ہانڈی کو بھی ڈش آؤٹ کیا. ہانڈی تو آپ کو میں نے کوئی ریسپی 1000 بار شیئر کی ہوئی ہے، آپ دیکھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں میں نے کیسے بنائی ہے. اور یہاں پہ میں نے ساتھ ہی نا برتن بھی واش کر لیے تاکہ میں سارا کچن ٹائڈی کر کے نا کچھ بھی نہ ہو میرے کچن میں کرنے شام تک کرنے کے لیے. تو میں نے سارا اس کو اچھے سے صاف کیا اور پھر میں ریلیکس ہو کے نا ہاسپٹل گئی. اور اوپر سے ڈرامہ یہ ہوا کہ ایک بار میں نے ٹیکسی بک کی اور پتہ ہی نہیں چلا کہ ٹیکسی جو ہے کینسل ہو گئی. میں ویٹ کر رہی ہوں کہ ٹیکسی نہیں آئی، بعد میں نے چیک کیا تو وہ آلریڈی نا کینسل ہو گئی تھی، کہیں ایکسیڈنٹلی ہوا ہے، مجھ سے کیسے ہوا ہے. ساتھ ہی میں نے تندور کی روٹیاں بھی بنا لی، یہ بھی دیکھیں. میں نے سوچا ایک روٹی میں جو توے پہ بناؤں گی میں وہی کروں کہ تندور پہ بنا لوں تاکہ 2 روٹیاں ایک ساتھ بنتی جائیں گی، یہ میرے لیے آسانی ہو جائے گی. اور یہ شام کا ٹائم تھا، یہ جو روٹی میں بنا رہی تھی یہ شام کا ٹائم تھا، شام کی روٹی کا ٹائم تھا، یہ میں وہ بنا رہی تھی. آپ ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں میں نے کیسے روٹیاں بنائی ہیں. ایسے فوراً سے نا بن جاتی ہیں. اچھا اس پہ روٹی بنتی بھی بہت پیاری ہے اور بہت مزے کی روٹی بنتی ہے. ایسے ہی خوش رہیں آپ بھی، آباد رہیں، ہمیشہ کوشش کریں زندگی میں پازیٹیوٹی پھیلائیں. زندگی میں نا ایسی کوئی چیز نہ لے کے آئیں جو آپ کو بھی تنگ کرے اور دوسروں کو بھی تنگ کرے. خوش رہیں، ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلنا سیکھیں اور ساتھ چلتے ہوئے یہ بھی یاد رکھیں کہ کسی کو اوور تنگ ہی نہ کر دیں آپ. یہ دیکھیں جی کتنی جلدی جلدی نا روٹیاں بن رہی تھی فوراً سے.
اچھا یہ تندور خراب نہیں ہوا، بالکل جیسا تھا ویسا ہی رہا ہے، بالکل ویسے کا ویسا ہی سیم، اس میں کوئی بھی نا ایسا ایشو نہیں آیا، بالکل صاف ستھرا